وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كنتم ثلاثة فلا يتنادى اثنان دون الآخر حتى تختلطوا بالناس من أجل أن ذلك يحزنه. متفق عليه واللفظ لمسلم. هذه الحديث هذا كلها تتعلق بالآداب الشرعية التي أراد المؤلف بيانها في هذا الباب. الأول فيما يتعلق بالاختلاط والمناجاة، بين صلى الله عليه وسلم أنه لا يجوز للثلاثة إذا كانوا في مجلس أن يتناجى اثنان دون الثالث. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بھائیو دوستو بزرگو اور ہماری ماؤں اور بہنوں، باب التیمم کا یہ درس نمبر 8 ہے. سابقہ درس میں میں نے ایک نئی حدیث پیش کی تھی، وہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التیمم ضربتان، ضربة للوجه وضربة لليدين الى المرفقين، رواه الدارقطنی وصحح الائمة وقفه. کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیمم دو ضربوں سے ہوتا ہے، یعنی دو مرتبہ زمین پر ہاتھ مارا جائے، پہلی مرتبہ ایک مرتبہ ایک ضرب چہرے کے لیے اور ایک ضرب یا دوسری ضرب دونوں ہاتھوں کے لیے. الی المرفقین، ہاں الی المرفقین کا بھی ذکر آتا ہے، دونوں ہاتھوں کے لیے، الی المرفقین کوہنیوں تک. یہ ترجمہ میں ادھر چھوٹ گیا تھا، اس کو بڑھا لینا چاہیے، الی المرفقین اور دوسرا ضرب دونوں ہاتھوں کے لیے کوہنیوں تک، یعنی مکمل یہاں تک. حدیث کی تخریج میں نے ذکر کی اور بات پھر پہنچی کہ یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، اس لیے اس میں جو راوی علی ابن ربیان ہے اس میں کلام ہے، اور میں نے اس کے لیے کتاب تہذیب التہذیب، یہ کتاب میں نے کھولی اور ان کا جو ترجمہ ہے اس میں وہ بیان کر رہا تھا، اور یہاں تک بات پہنچی کہ امام بخاری نے کہا ان کے بارے میں منکر الحدیث ہے، النسائی نے کہا متروک الحدیث ہے، ایسے ہی دوسرے مقام پر النسائی نے کہا لیس بثقہ ولا یکتب حدیث، یہ ثقہ نہیں ہے اور نہ ان کی حدیثیں لکھنی چاہیے، یعنی لکھنے چھوڑ دینی چاہیے. کچھ ضعیف جو ہلکے ضعیف ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ان کی حدیثیں لکھی جاتی ہیں تاکہ اگر اور کوئی سپورٹ کرنے والا مل جائے تو ان کی حدیث کو مان لی جائے، یعنی ان کی حدیث تر لکھی ہی نہیں جائے، تر کر چھوڑ دیا جائے ان کو. وقال ابو زرعہ واہی الحدیث جدا، واہی معنی ضعیف، یعنی ضعیف الحدیث جدا، بہت ہی زیادہ کمزور ہیں. قال ابو حاتم و ابو الفتح، ابو حاتم ان کا بہت ہی اونچا مقام ہے محدثین میں، یہ کہتے ہیں، اور ابو الفتح متروک یہ بھی کہتے ہیں متروک. الساجی کہتے ہیں ضعیف یحدث بمناکیر، ضعیف ہیں اور منکرات نقل کرتے ہیں، روایت کرتے ہیں. ابن حبان کہتے ہیں سقط الاحتجاج باخبار، ان کی جو اخبار روایتیں کرتے ہیں یہ ساقط ہے، یعنی خلاص احتجاج نہیں کرنی چاہیے. یعقوب بن سفیان نے کہا لا یکتب حدیثه، حدیث ان کی نہ لکھی جائے. ابو علی النیسابوری، یہی اکیلے اللہ ان پر رحم فرمائے، کہا لا بأس به، یعنی لا بأس به بس اگر لیا جائے تو، یعنی صدوق، یعنی اتنے گئے گزرے نہیں ہیں، حدیث ان کی حسن تک پہنچائی جا سکتی. شرماتے شرماتے یہاں تک ان کے بارے میں ایک بات آ گئی، بہرحال اور بھی تفصیلیں ہیں ان کے بارے میں، اور بھی کلام ہے بھائیو اس حدیث کے بارے میں جو اہل علم نے پکڑا. ابن ماجہ نے صرف ان کے کتب ستہ میں ان کی صرف ایک حدیث ہے، یہ حدیث بھائی کتب ستہ کی نہیں ہے، صرف ایک حدیث ہے ابن ماجہ نے روایت کی ہے، وہ حدیث المدبر، اور اس میں بھی اہل علم نے کافی اس پر اس کی وجہ سے کہا کہ یہ منکر ہے. المہم تو یہ اختصاراً المہم یہ بیان کیا. اب علی ابن ابی ظبیان کا درجہ حدیث کیا ہے، کیا رائے، ہاتھ اٹھا کر سوچ سمجھ کے اتنے اقوال میں، ایک قول ہے کہ لا بأس بھی، اکثروں نے ضعیف کہا، تو سب سے پہلے یہ ضعیف ہے یا کہا جائے گا صدوق ہے، ضعیف ہے. ایک کی بات اتنے بڑے ائمہ کے سامنے، وہ بھائیو اس کو مرجوح ہو جائے گا. اچھا اب ضعیف ہے تو ضعیف میں کیا درجہ، ضعیف جدا ہے یا اس سے بھی زیادہ متروک ہے یا اس سے بھی اور گئے گزرے
کذاب ہے جس طرح کہ ابن معین نے کہا کذاب خبیث، یا ضعیف بس ہے یا مقبول ہے ہلکا؟ ہاں ضعیف جدا، ضعیف جدا، متروک متروک ماشاءاللہ. بہرحال الاقرب واللہ اعلم کہ ضعیف جدا ہے، یا ایسے ہی کچھ معاصرین نے متروک الحدیث بھی کہا. جزاکم اللہ خیرا. ویسے ابن حجر رحمہ اللہ نے اپنی دوسری کتاب تقریب، تقریب التہذیب میں صرف ضعیف ہی ذکر کیا ہے، لیکن واللہ اعلم صرف ضعیف نہیں ہے، اقوال پورے اقوال پر غور و فکر کیا جائے تو ضعیف جدا ہے یا متروک ہیں. بہرحال ان کی متابعت دو محدثین نے کی ہے، سلیمان ابن ارقم نے اور سلیمان ابن ابی داود، یعنی دو نے سپورٹ کیا، وہ بھی روایت کر رہے ہیں، لیکن یہ دو خود ضعیف ہیں تو پھر کہانی قصہ ابھی بھی وہ حدیث ضعیف ہے. اچھا تو یہ حدیث بھائیو مرفوعاً کیا ہے؟ ضعیف جدا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا یعنی ضعیف جدا کہ آپ نے دو مرتبہ، ایک مرتبہ چہرے کے ہے مرتبہ، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. اب کیا موقوفاً ابن عمر رضی اللہ عنہما کی شہادت، ابن عمر رضی اللہ عنہما نے کہا، تو صحیح جو ہے کہ ہاں یہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے موقوفاً. موقوفاً کا معنی یعنی ابن عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے، نہ کہ آگے آپ کہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مرفوع نہیں ہے، موقوف ہے. الدارقطنی نے کہا ووقفه یحییٰ ابن القطان وحشیم وغیرهما وهو الصواب، کہ اور محدثین نے جیسا یحییٰ ابن القطان نے، حشیم ابن بشیر نے یہ حدیث روایت کی، لیکن انہوں نے ابن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت موقوفاً بیان کی. انہوں نے نہیں کہا کہ ابن عمر نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نہیں، انہوں نے یہ کہا ابن عمر نے کہا، اور یہ پھر یہی یہ حدیث یا یہ قول. پھر الدارقطنی نے اپنے سند سے بیان کیا یہ دونوں حدیثیں جو موقوف ہیں ابن عمر رضی اللہ عنہما پر. ایسے ہی البیحقی نے بھی السنن الکبریٰ میں مجلد ایک پیج نمبر 206 میں روایت کرتے ہیں طریق یحییٰ ابن سعید سے، جو جا کر ابن عمر سے موقوفاً روایت کرتے ہیں. ابن ابی حاتم کہتے ہیں سألتو، ابو حاتم کے بیٹے ابن ابی حاتم ہیں، کہتے ہیں کہ ہم نے ابو زرع سے سوال کیا حدیث رواہ محمد ابن ثابت عن نافع عن ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی التیمم ضربتین قال هذا خطأ انما هو موقوف. اس حدیث کے بارے میں سوال کیا کہ جو مرفوعاً روایت کرتے ہیں یہ راوی، تو ابو زرع نے کہا، ابو زرع ان کے مامو ہیں ابن ابی حاتم کے، کہ یہ خطا ہے، یہ غلط ہے، یہ موقوف ہے، صحیح ہے کہ موقوف. اللہ اکبر، وہ امہ کا احاطہ بھائیو حدیثوں میں، یعنی آج کے کمپیوٹر بھی یہ سب فیل ہے. ایسی کتاب آپ پڑھیں گے آپ تو کہیں گے سب یار الغاز ہے، کیسے یعنی آپ نہیں تصدیق کریں گے، اور بہت سے لوگ جو نہیں جانتے وہ بیٹھے بیٹھے یہی رد کر دیتے ہیں. الدارقطنی سے سوال کیا جاتا تھا، ابو حاتم سوال کیا جاتا تھا حدیث، کہتے تھے یہ حدیث جو مروی ہے یہ تین صحابہ سے مروی ہے، پہلے صحابہ سے تین تابعین ہیں، دوسرے سے یہ ہے، اور تیسرے سے اتنے تابعین ہیں، اور اس میں اس اسناد میں اس میں کلام ہے، دوسرے میں کلام ہے، تیسرے پورا حفظ اور ذاکرہ اور فہم سے، اور اس میں صحیح وہ ان سے جو مروی ہے ان سے وہ غلطی ہو گئی، صحیح مسئلہ وہ روایت ہے، اور ان کی تائید ان سے متابعت کی، یہ تفصیلات سبحان اللہ. ایسا لگتا ہے کہ بھائیو ایک جادو ہے یا ایک معجزہ ہے، سبحان اللہ. المهم تو انہوں نے اب اس طرح خلاصہ کلام، حدیث صحیح، یہ حدیث مرفوعاً ثابت نہیں ہے، موقوفاً ابن عمر رضی اللہ عنہما سے ثابت ہے. اب ابن عمر رضی اللہ عنہما کا اب یہ قول ہے، اب آئے گا سوال، کیا اب یہ امت کے لیے یہ حجت ہے، یعنی اس پر عمل کرنا چاہیے، امت پر اب لازمی ہے کہ اس حدیث کو لے لیں؟ نہیں. کیوں؟ ہاں اچھا، ابن عمر کا، اچھا صحیح، ہاں ہاں مین یہ پوائنٹ، بہت صحیح ماشاءاللہ. یاسین بھائی اب تک کہاں تھے یار آپ؟ مین یہ ہے، دیکھیے اگر وہ حدیث مرفوعاً نہیں آتی، کون سی حدیث مرفوعاً ابھی اس سے پہلے کون سی حدیث؟ عمار بن یاسر، بخاری و مسلم کی روایت، اس میں ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مارا، اور عملی طور پر بتایا. اور نمبر دو،
کفین کا ذکر آیا ہتھیلی میں، ادھر مرفقین کا ذکر آیا. اگر حدیث مرفوعا نہیں آتی ابن عمر سے یہی بس ملتا تو ہم کہتے خلاص یہ صحابی رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دیکھے ہیں، سب سے زیادہ قریب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے یہی ہے، مرفوع حدیث نہیں ہے لیکن ان سے تو مروی تو لے لیتے، لیکن نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ثابت ہے، اس کی مخالفت ہو گئی تب یہ قابل حجا نہیں ہے. اس لیے پھر سے ایک مرتبہ، اس لیے کہ یہ بھی قاعدہ ہے، الحجۃ فی ما روا لا فی ما رأى، وہ راوی حدیث جو روایت کرتے ہیں وہ حجا ہے ہمارے لیے، وہ دلیل ہے، نہ کہ جو ان کی جو رائے ہے. الحجۃ فی ما روا لا فی ما رأى، الحجۃ فی ما روا لا فی ما رأى، جو روایت کر رہے ہیں وہ ہمارے لیے حجہ اور وہ دلیل ہے، اس پر ہم اعتماد کریں گے، نہ کہ جو وہ صحابی کی رائے ہے یا دوسری صحابی کی رائے. ایک راوی نے روایت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک، دوسرے صحابی کی رائے ہے تو وہ روایت رائے پر مقدم ہے. اچھا، تو عمر بن یاسر رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ایک ہی مرتبہ اس کا ذکر آیا. بہرحال یہ بھی ایک فائدہ بتاتا چلوں، اور ہماری ایک گزارش ہے بھائیو، اگر آپ صحیح معنوں میں فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو یہ علم بات جس طرح دیکھ رہے ہیں آپ لمبی ہو رہی ہے، اور کچھ بھائی بھی کہہ رہے ہیں کہ اس میں کچھ کہیں کہیں تکرار ہو رہا ہے. علم ایسے ہی طویل ہے، شرح کرنے کو اس میں طول ہو جاتا ہے. اس کا ایک اہم حل ہے کہ آپ خلاصہ یہ نکات کو لکھتے رہیں. آپ کل دوبارہ یہ اتنا درس، آپ ایک ایک درس جو 25 منٹ کا ہے، درس دس دروس کتنے ہو گئے مثلا 250 منٹ کے، تھوڑی آپ سنیں گے، اتنا نہ آپ کے پاس ٹائم ہے، اور زندگی عموماً سب کی مختصر ہے. تو ایک مرتبہ آپ نے اچھے طریقے سے سن لیا تو اس کا اب حل کیا ہے، اہم نکات کو لکھیں، ان نکات کی طرف رجوع کرتے رہیں، ان نکات کا مراجعہ کریں. تو اس میں سے ایک خلاصہ یہ ہے، جیسے یہ کہ ابن عباس کی، ابن عمر رضی اللہ عنہ کا یہ موقوفاً مروی ہے لیکن حدیث صریح سے مخالفت ہے، اسی لیے وہ مقدم ہے. ایسے ہی یہ فائدہ یہ بھی لے لیں، ابن حجر رحمہ اللہ ذکر کرتے ہیں فتح الباری میں مجلد ایک پیج نمبر 444، ان الاحادیث الوارده فی صفۃ التیمم لم یصح منها سوا حدیث ابی الجہمی وعمار. اللہ اکبر، ابن حجر رحمہ اللہ کی بات سے خلاص بھائیو ہمیں اب زیادہ محنت نہیں کرنے کی ضرورت، سکون مل گیا. کہتے ہیں تیمم کی صفت میں جتنی حدیثیں مروی ہیں ان تمام حدیث میں صرف دو حدیثیں صحیح ہیں. ایک کون سی حدیث؟ ہاں، عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کی، اور دوسری ابو الجہم کی، ابو الجہم ابن الحارث الانصاری، یہ بھی متفق علیہ روایت ہے جس میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیوار پر آپ نے ہاتھ پھیرا یا اس پر مارا اور پھر مسح کیا، اس پر بھی آپ نے عمل کیا، خود عملی طور پر آپ نے کیا، ادھر عمل کرنے کے بعد آپ نے عملی طور پر وہاں کیا، حدیث ابو الجہم میں. تو کہتے ہیں یہ دو حدیثیں صحیح ہیں، یہ بھی ایک بہت مہم فائدہ ہے، اس کو آپ تسجیل کر لیں. وما عداهما فضعیف، اگر کوئی آدمی آ کر کوئی حدیثیں بیان کر رہا ہے آپ کو، کرانے نہیں، تیمم کوہنیوں سمیت ہونا چاہیے، اور دو مرتبہ ہونا چاہیے، تین مرتبہ ہونا چاہیے. کہیے ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا اس مسئلے میں صرف دو ہی حدیثیں صحیح ہیں، اور ابن حجر کا قول الاصل مقبول ہے، محدث بلکہ مصطلح الحدیث اور حدیث میں جو ان کے خدمات ہیں، بہت سی خدمات بعد میں کسی نے ان کی طرح ان کے بعد نہیں کی ہے، فن حدیث اور مصطلح الحدیث میں بے شمار ان کی کتابیں ہیں، فتح الباری کے علاوہ مصطلح الحدیث میں نخبۃ الفکر، نزہۃ النظر، تو اس میں ان کا ایک اعتبار ہے. اچھا، وما عداهما فضعیف، ان دونوں حدیثوں کے علاوہ پوری حدیثیں ضعیف ہیں، یا تو مختلف فی رفعہ و وقفہ، یا تو اختلاف ہے کہ وہ حدیث مرفوع ہے یا موقوف، جس طرح کی ابن عمر رضی اللہ عنہ والی حدیث، والراجح عدم رفعہ، اور راجح یہی ہے کہ وہ حدیث مرفوع نہیں ہے، جہاں اختلاف ہے رفع اور وقف میں تو راجح ہے کہ مرفوع نہیں ہے. یہ بھائیو، یہ حدیث کا ترجمہ اور حدیث کی تخریج مکمل ہونے کے بعد، اب اس حدیث میں جو مستنبط فائدے ہیں وہ بیان کر رہا ہوں، کوشش کر رہا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ فائدے بیان کر دوں اور یہ حدیث کی تشریح مکمل ہو جائے. پہلا فائدہ اس حدیث کی روشنی میں کیا فائدہ مل رہا ہے؟ تیمم کا طریقہ کیا ہے؟ صحیح، اس حدیث کی روشنی میں
پہلا مسئلہ یہ ہے اس حدیث کی روشنی میں تیمم کا طریقہ یہ ہے کہ بندہ مسلمان زمین پر اپنے ہاتھ کو ایک مرتبہ مارے, پھر اس سے چہرے کو مسح کرے, پھر دوسری مرتبہ مارے اور اس سے اپنے دونوں ہاتھوں کو مسح کرے کوہنیوں تک. صحیح, جزاک اللہ خیرن. الی المرفقین, کوہنیوں تک. یہ ترجمہ میں الی المرفقین ساقط ہو گیا تو یہاں بھی چھوٹنے والا تھا. وضربۃ لمسح, یعنی المهم دو ضربہ ہے, چاہے آپ کہیں کوہنیوں تک یا ہاتھوں تک, یہ بھی الگ ایک مسئلہ ہے. المهم یہاں اس پر زور دے کہ دو ضرب کا ذکر آیا, پہلے سے چہرہ, دوسرا ہاتھ, یا تو صرف ہتھیلی یا کوہنیوں تک. المهم دو مرتبہ. یہ قول اس کے کوئی قائل ہے امام میں یا نہیں؟ امام بھائیو, یہ مذہب احناف کا ہے, مالکیہ کا ہے, شافعیہ کا ہے. دوسرا قول کہ تیمم صرف ایک ہی مرتبہ زمین پر ماننا چاہیے, یہ مذہب امام احمد کا ہے اور عامۃ اصحاب الحدیث, جتنے محدثین ہیں جو حدیث کے قریب رہتے ہیں, حدیث کو ترجیح دیتے ہیں ان کے نزدیک. ان کی دلیل کیا ہے؟ حدیث عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ, جو صحیح امام بخاری امام مسلم میں. دوسرا قول یہی راجح ہے بھائیو. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح میں ان کا جو باب باندھا اس سے اندازہ لگ رہا کہ وہ اس کو راجح قرار دے رہے ہیں, بلکہ اختلاف کا ذکر ہی نہیں کر رہے ہیں, جزم کے ساتھ کر رہے ہیں. باب باندھ رہے, باب التیمم ضربہ. دیکھیں کہیں کہیں حل ينفخ هل المتيمم ينفخ فيهما يا في يديه, وهاي سر احتمال تھا کہ یہ تشریع ہے یا ضرورت کے تحت, لیکن یہاں اس لیے حدیث کلیئر صح ہے اور یہ ضعیف ہے تو وہاں یہ ایسا نہیں کہہ رہے ہیں کہ کم یتیمم یا کم مرتا یضرب المتیمم الارض, کہ کتنی مرتبہ زمین پر ایک تیمم کرنے والا مارے. نہیں, جزم کے ساتھ کیا, باب التیمم ضربہ, تیمم ایک ضربہ, ایک مرتبہ بس زمین پر مارنا. یا تیمم کا طریقہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ زمین پر مارا جائے اور اس کے بعد پھر کیا وہ تیمم کیا جائے. تو صحیح یہ ہے کہ ایک مرتبہ, لیکن سوال یہ ہے اگر کوئی دو مرتبہ کر رہا ہے تو کیا رائے بھائیو, جائز ہے یا اس کا مقبول ہی نہیں؟ ہو جائے گا لیکن صحیح جو ہے اس کے خلاف ہے اور اس کی ضرورت نہیں ہے اور حدیث جب واضح ہو جائے تو اس کو پھر لے لینا چاہیے, اس کو ترک کر لینا چاہیے. اب رہی بات اگر کوئی عمل کر رہا ہے, حدیث کو اہتمام نہیں کر رہا, صرف فقہی کتاب تک اپنے آپ کو محدود کر رہا اور اس نے عمل کیا تو نہیں کہا جائے گا کہ اس کی نہیں تیمم تمہارا نہیں ہوا, نماز بھی نہیں ہوئی, اتنے لمبے چوڑے بھائی فتویٰ نہیں دیں. جب ایک اقوال یہ ہے لا شک مرجوح, یقیناً مرجوح, میں کہتا ہوں کہ وہ غلط ہے بلکہ, لیکن کوئی اگر اس پر اس بنا پر کر رہا ہے, خصوصاً حدیث اس تک نہیں پہنچ رہی ہے, تو اس کا تیمم صحیح, اس کا نماز بھی صحیح, ہمیں بتانا چاہیے تاکہ حدیث کو لے لے. دوسرا مسئلہ بھائیو محترم ساتھیو اور ہماری ماؤں اور بہنوں, اس حدیث کی روشنی میں کہ تیمم جو آدمی کرے تو ہاتھ کو کوہنیوں سمیت تک, وہاں تک مسح کرنا چاہیے, یعنی ایک مرتبہ مارے چہرے پر, پھر ایک مرتبہ مارے تو ایسے پورا کوہنیوں تک, اور پھر دوسرا پورا کوہنیوں تک. تو اس حدیث میں کوہنیوں کا ذکر آیا ہے اور سابقہ حدیث میں کہاں تک آیا ہے, صرف ہتھیلیوں کا ذکر آیا ہے, صرف یہ دونوں یہ ہاتھوں کا ذکر آیا ہے. بہرحال اس میں اور بھی روایتیں ہیں, میں اس میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا اور روایتیں نہیں بیان کروں گا, صرف یہ دونوں روایتوں پر بس مقارنہ کیا جائے گا. اب صرف ہتھیلیوں تک, یہ دونوں جو ہاتھ ہیں اسی تک مسح کرنا محدود ہے یا کوہنیوں سمیت کرنا چاہیے, کیا راجح ہے؟ صرف کوہنیوں تک, اور اس کی دلیل وہی ہے. کیوں؟ اس لیے عمار بن یاسر رضی اللہ عنہما کی جو حدیث ہے اور یہی مذہب امام احمد کا ہے اور اکثر اہل حدیث کا, اور باقی یہ تینوں ائمہ جنہوں نے کہا دو مرتبہ وہ اسی حدیث پر عمل کر رہے ہیں, تو انہوں نے کیا کہا؟ کوہنیوں سمیت ہونا چاہیے, یعنی ابو حنیفہ مالک شافعی کی مرفقین تک ہونا چاہیے. ان کی دلیل کیا ہے؟ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث. اچھا, اس کے علاوہ اور کوئی دلیل ہے ان کے پاس؟ قرآن سے بھی لے سکتے, کیسے؟ وہی آیت سے. کیسے؟ چہرہ پہلے لینا چاہیے, اس میں ہاتھ کا ذکر ہے سیکنڈ ٹائم میں, اب بولے کہ وہ اس قرآن سے. ہاں, آپ نے آدھا جواب صحیح لائن پکڑے, لیکن پھر آپ
کی ٹرین پٹری سے ذرا ہٹ گئی. قرآن میں بہت صحیح آیت الوضو میں, آیت الوضو میں اللہ نے ذکر کیا ہاتھوں کو دھلو کہاں, کوہنیوں سمیت. تو کہتے ہیں اسی پر قیاس کرتے ہوئے تیمم بھی, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, کہتے ہیں اسی پر قیاس کیا جائے گا. اس لیے کہ اصل وضو ہے اور تیمم بدل ہے, تو بدل کو مبدل کی طرح ہونا چاہیے, بدل کو مبدل کی طرح ہونا چاہیے. یہ دلیل بھائیو قوی ہے نہیں, اتنی قوی نہیں ہے, اتنا دم نہیں ہے, آخر میں ذکر کیا جائے گا. اچھا اب راجح ان دونوں قول میں بھائیو, پہلا قول ہے جو عمار بن یاسر میں ہے کہ صرف کفین ہتھیلیوں تک مسح کرنا چاہیے. جنہوں نے کہا کوہنیوں سمیت, یہ مرجوح ہے. مرجوح اس لیے ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث مرفوعاً صحیح نہیں ہے, اور صحیح جو مسئلہ موقوف ہے یہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کا اجتہاد ہے. تو جہاں صحابی کا اجتہاد ہے اور اس کے اسی مسئلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آ گئی, تو حدیث مقدم ہے اور صحابی کا اجتہاد کو یہاں ترک کر دیا جائے گا. تو اعتماد عمار بن یاسر رضی اللہ عنہما کی حدیث پر ہے. جہاں تک بات قیاس کی ہے تو یہ قیاس بھائیو نہیں صحیح ہے. کیوں نہیں صحیح ہے؟ حضرت وضو تیمم سے ایک دم مختلف ہے. ورنہ آپ قیاس ہے تو کہ یہ پیر کا بھی مسح کرے, سر کا بھی مسح کرے. تو یہ تیمم, تیمم وضو سے حقیقت میں کلیتاً مختلف ہے, اور تیمم میں شریعت نے آسانی دی ہے, تو پھر قیاس تیمم کو وضو پر نہیں کیا جائے. ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ومما یقوی روایت الصحیحین فی الاقتصار علی الوجه والکفین کون عمار کان یفتی بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم بذلک, کہ عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کے فعل سے صحیحین کی جو حدیث روایت کرتے اس کی تقویت ملتی ہے کہ صرف چہرے اور کفین دونوں ہتھیلیوں ہی پر بس مسح کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ ایسے ہی فتویٰ دے رہے تھے. اس سے واضح ہوا روایت کر رہے ہیں اسی کے مطابق فتویٰ دے رہے ہیں, تو زیادہ بہتر بھی سمجھ رہے ہیں, اس سے مزید قوت مل رہی ہے, خاصتاً اگر وہ صحابی مشہد صحابی ہوں. ایسے امام بخاری نے باب جو مادہ, یہاں بھی انہوں نے جزم کیا, باب التیمم للوجہ والیدین, کہ تیمم چہرے اور ہاتھ کے لیے, یا تیمم, تیمم کس کو کہتے ہیں؟ چہرے اور ہاتھ کو مسح کرنے کو. ہاتھ کا جہاں ذکر آتا ہے بھائیو, تو اس سے مراد پورا ہاتھ ہوتا ہے یا صرف ہتھیلیاں؟ پورا ہوتا ہے. اچھا دیکھیے قرآن میں اللہ تعالی نے فرمایا الاصل, جب ہاتھ کا ذکر آتا ہے, جب ہاتھ کا ذکر آتا ہے تو صرف ہتھیلیاں مراد ہوتے ہیں. اس کی دلیل اللہ تعالی نے فرمایا والسارق والسارقة فاقطعوا ایدیہما, سورۃ المائدہ کے آیت نمبر 38 کی, جو سارق چور کرنے والے مرد یا عورتیں جب چوری کریں تو ان کے ہاتھوں کو کاٹ دو. طبعا اس کے شروط ہے بھائیو, ضوابط ہے, یہ آسانی سے ہاتھ نہیں کاٹا جاتا ہے. المہم تو ہاتھ کہاں سے؟ کوہنیوں سمیت یہاں سے کاٹا جاتا ہے, صرف یہاں تھے, یہ کف کاٹا جاتا ہے. اور قرآن میں اللہ تعالی نے مطلقاً ذکر کیا فامسحوا بوجوہکم وایدیکم من, فامسحوا بوجوہکم وایدیکم من, ہاتھ کا ذکر ہے, الی المرافق نہیں کہا جس طرح کی وضو کے لیے کہا. تو اس سے واضح ہوا کہ صرف یہی ہے. اسی لیے بالکل, تو آیت الوضو میں, آیت الوضو میں الی المرافق ذکر آیا, اور یہاں تیمم میں صرف ہاتھ کا ذکر آیا, جس سے واضح ہوا کہ مراد صرف ہتھیلیاں ہیں. اور اس طرح بھائیو یہ بات مکمل ہو گئی. تو خلاصہ کلام کہ ہاتھ صرف تیمم کا جو طریقہ ہے یہ ایک مرتبہ زمین پر مارے گا, نہ کہ دو مرتبہ جس طرح مالکیہ شافعیہ اور احناف کی رائے ہے. اور پہلا چہرے کو مسح کرے گا پھر دونوں ہتھیلیوں کو, نہ کہ پورا کوہنیوں سمیت جس طرح کی احناف مالکیہ شافعیہ کی رائے ہے. اور ان کا جو دلیل ہے وہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث ہے, وہ حدیث ضعیف ہے. اور جو قیاس کر رہے ہیں وضو کے لیے, وہ حقیقت میں قیاس صحیح نہیں ہے. اور قرآن مجید میں جو اللہ تعالی نے تیمم کا ذکر کیا فامسحوا بوجوہکم وایدیکم من, تو ادھر جب ہاتھ کا ذکر آتا ہے
تو مراد ہوتا ہے صرف ہتھیلیاں, جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا والسارق والسارقت فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ, اور جب مراد تھا کہ مرافق دھلا جائے تو اللہ تعالیٰ نے تحدید کر دیا آیت الوضو میں. اللہ تعالیٰ سے آخری میں اخیر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے, اور ہم سبھی کو دین کا صحیح سمجھ عطا کرے, ہم سبھی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت کرنے کی توفیق دے, پڑھنے کی توفیق دے, ایسی مجلسوں میں آنے کی توفیق دے, عمل کرنے کی توفیق دے, اور اللہ تعالیٰ تمام ائمۃ الاسلام علماء کرام پر رحم فرمائے جنہوں نے ان سنتوں کو ہمارے لیے آسان کیا, اور انہوں نے ان سنتوں سے جو فقہی مسائل اور ایسے ہی اس سے جو احکام اور فوائد جنہوں نے بیان کیا, اور انہیں کی کتابوں ہی سے لے کر یہ بھائیوں یہ تعلیم یا یہ دروس پیش کیے جاتے ہیں. سبحانک اللہم بحمدک لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہم وسلم وبارک ونعم علی عبدک ورسولک محمد.